بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحمت والا ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عالمی وبا کرونا وائرس نے ہندوستان میں جم کر تباہی مچائی ہے حکومتی اعداد و شمار کے مطابق 1.3 لاکھ لوگوں کی موت ہو چکی ہے جبکہ 88.5 لاکھ سے زیادہ معاملے سامنے آئے ہیں یہ وہ اعداد و شمار ہیں جو عالمی وبا کی زد میں آنے سے موت ہوئی لیکن اب تک بھوک تنگ دستی کی وجہ سے علاج نہ ہونے پر غریبی مفلسی سے پریشان کاشتکاروں کی خودکشی سے کئی جانیں جا چکی ہیں جس کا کوئی ریکارڈ نہیں آج بھی کئی گھروں میں بوڑھے بچے بیمار کسی ہمدرد کی آنکھیں تکتی رہتی ہے ماں اپنے بچوں کے پیٹ بھرنے کے لیے گھر سے باہر نوکری تلاش کر رہی ہے رہبر فاؤنڈیشن کی ٹیم بتاتے ہیں کہ کچھ گھر ایسے بھی ملے جو درختوں کے پتوں کو سبزی کے طور پر استعمال کر رہے ہیں الحمدللہ رہبر فاؤنڈیشن اس وقت شادی خود کفیل حیدرآباد فلڈ ریلیف کے علاوہ لاک ڈاؤن متاثر وہ تمام گھر کی تلاشی کر رہی ہے جو نہایت غریب ہے جن کے پاس کھانے کو اناج نہیں علاج کو پیسے نہیں ہے ایسے تمام افراد کی نشاندہی کر کے ان تک امدادی سہولیات فراہم کرائی جا رہی ہے واضح رہے کہ رہبر فاؤنڈیشن کی جانب سے تلنگانہ کے شیخ پور ملچل میں ملکہ پور انگنٹا ہوٹی کے سے 500 سب سے غریب پریوار کے درمیان 15 کلو چاول 5 کلو آٹا 2 کلو چنا دال 2 کلو مسور دال اور 2 لیٹر کوکنگ آئل تقسیم کیا گیا جو آپ مستقل ویڈیو و تصویروں کے ذریعے دیکھ رہے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ آپ بلا تاخیر تعاون کریں تاکہ ان غریبوں تک آپ کا قیمتی سرمایہ پہنچ سکے اللہ سے دعا ہے کہ آپ کے علم میں عمل میں عمر میں رزق میں بے پناہ برکتیں عطا کرے اور آپ کے نیک جائز مرادیں پوری فرمائے